پلندہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں یہ لوگ صرف اور صرف پاکستانی عوام کو بے وقوف بناتے آ رہے ہیں پچھلے 32 سال سے بے وقوف بناتے آ رہے ہیں اب وہ زمانہ نہیں ہے نہ وہ زمانہ واپس آئے گا پاکستانی عوام میں شعور آ چکا ہے پاکستانی عوام اس طرح کے جو بھی جاگیردار اور سیاستدان ہونے لگے ہیں Pakistan is proud. Pakistan is the biggest beast. He's lying to us. He's the biggest beast. He came across from Pakistan to lie to the Pakistani community. He's lying to Pakistani innocent people. He can't sell us like that. Remember, Nawaz Sharif, we're not going to leave you. You will listen to our voice. Cross the world like that. You're not going to sleep in a peace. Remember, our wife is going to be crossed the world for you. You are the top person across the world. And you happen to be one of them. یہ وہ فلیٹ ہے جو پاکستانی قوم سے چھپایا گیا ہے اور ہمیشہ ان کے گھر کے فرزن فرزن لوگوں نے یہ قومی ٹیلیویژن پر تمام رابطہ ویب سائٹ پر یہ کہا کہ یہ ہماری ملکیت نہیں ہے اب کوئی جواز نہیں رہتا کہ پاکستان کے لیے وزیر اعظم تو کیا انہیں ان سے پاکستان کی شہریت بھی چھین لینی چاہیے یہ پاکستان کے یہ چہرے پر بدنما داغ ہیں